میں کیا ہوگا؟ علماء اہل سنت کا قافلہ ہے، ہماری علاقائی ہستیاں بھی ہیں، اور ہندوستان کا ایک عظیم خطیب بھی جو فتویٰ بھی ہے، دیوبندیوں کے لیے حتوا بھی ہے، علم کا ساگر بھی ہے، حضرت علامہ مولانا نظام الدین وقت کے نظام بھی ہے۔ میں چاہوں گا حضور اپنے دست محبت سے آپ بچوں کے سر پہ اور حضرت سید حماد شاہ علیہ الرحمہ کے گھر کے چراغ، سیدنا امدھری کے گھر کے لال، ایک خوبصورت حسین چہرہ۔ میں چاہوں گا حضرت بھی اپنے سادات گھرانے کے اس روشنی سے اپنے بچوں کے سر پہ دستارے حفظ کا بھی جائے۔ بچے کھڑے ہو جائے، رکو گو، آپ لوگ بیٹھے، سبحان اللہ کہتے رہیے۔ کیا نظارہ ہے قسم خدا کی، ماشاء اللہ۔ حضرات اپنا اپنے ہر ہر اپنے حضور سرکار عزیز الملک کی بھی آمد آمد ہے، اس لیے ایک منٹ کا وقت ہے، آپ نقیب اہل سنت سے کچھ شعر سنتے رہے ہیں۔ حضرت علامہ روح الامین صاحب قبلہ بھی آ چکے ہیں، ناتیہ مشاعرہ بھی چلے گا، حضرت کو جانا ہے، ٹھیک ہے، آپ بیٹھے رہیں، جہاں بیٹھے ہیں وہیں بیٹھے۔ دل و دماغ دے ثابت زبان دے اللہ، دل و دماغ دے ثابت زبان دے اللہ، لکھوں جو نعت میں اس میں بھی جان دے اللہ، لکھوں جو نعت میں اس میں بھی جان دے اللہ، اور تو ہی تو دیتا ہے عزت بھی اور ذلت بھی۔ بول دیجئے یا اللہ، بولیے یا اللہ، سبحان اللہ، دل و دماغ دے ثابت زبان دے اللہ، سبحان اللہ، دل و دماغ دے ثابت زبان دے اللہ، لکھوں جو نعت میں اس میں بھی جان دے اللہ، اور تو ہی تو دیتا ہے عزت بھی اور ذلت بھی، تو ہی تو دیتا ہے عزت بھی اور ذلت بھی، جھکوں میں غیر کے قدموں میں شان دے اللہ۔ حضرات، نریش کمار شاد نے کہا ہے کہ شہر طیبہ سے جو چل کے ہوا آتی ہے، غیر مسلم شاعر نے کہا، شہر طیبہ سے جو چل کے ہوا آتی ہے، اب مریضوں کے لیے بن کے دوا آتی ہے، اور کیسے مومن ہیں جو آقا کو بشر کہتے ہیں، ہم تو کافر ہیں، ہمیں سن کے حیا آتی ہے۔ چترویدی لوگ پتا نہیں کہاں کہاں کس کتاب سے پڑھ کے بتاتے ہیں، ان کی باتیں سن کے میں نے ان کی چوپائی پہ اپنی چوپائی کو لکھا، پڑھ دے ان کی ادا میں دو مصرے۔ جہاں نبی کے چرچا ہوئی، واہ واہ، جہاں نبی کے چرچا ہوئی، رحمت نور کے پرسا ہوئی۔ جناب اختر پرواز سے گزارش ہے کہ مائکروفون پہ تشریف لائیے۔ حضرات، اختر کو سن لیجیے، اس کے بعد پھر دستاری کی، اور اس کے بعد پھر ایک ناتیہ مشاعرے کا دور، پھر روح الامین کی فراٹے پار شاندار جھنجھناہٹ والی شبدوں میں، انگلش میں، ہندی میں، اردو میں، عربی میں تقریر۔ جناب اختر پرواز، میرے پرواز، عشق کرنے میں وحدت کا مزہ ملتا ہے، عشق جب سچا ہے تو بندے کو خدا ملتا ہے، عشق جب ایک طرف ہو تو سزا دیتا ہے، عشق جب دونوں طرف ہو تو مزہ دیتا ہے۔ جناب اختر پرواز مائکروفون پہ، درود پاک پڑھیں آپ حضرات۔ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا نبی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات، ممبر نور پہ علماء اکرام جلوہ بار ہیں، آل رسول ممبر نور پہ تشریف فرما ہیں، آئیے میں کچھ اشعار آپ حضرات کی خدمت میں پڑھنا چاہتا ہوں۔ توجہ، ہمارے بھائی حضرت علامہ مولانا خورشید انور صاحب قبلہ اور بھی دیگر علماء کرام ممبر نور پہ جلوہ بار ہیں، مجمع
اب دھیرے دھیرے سنجیدہ ہوتا جا رہا ہے، مجمع جیسا ہوتا ہے ویسا ہی کلام بھی ہوتا ہے میرا. میں کوشش کر رہا ہوں، اگر آپ حضرات سپورٹ کریں گے تو کچھ اشعار آپ حضرات کی خدمت میں پہنچ جائیں گے. میں حاضری کر رہا ہوں، اپنے اپنے پیر و مرشد سے لو لگا لیجئے، حضرت کی زیارت کیجئے اور مطلع سماعت فرمائیے. کہ صدا رحمت ہی رحمت ہے، صدا رحمت ہی رحمت ہے، عنایت ہی عنایت ہے، صدا رحمت ہی رحمت ہے، صدا رحمت ہی رحمت ہے، صدا رحمت ہی رحمت ہے، عنایت ہی عنایت ہے، صدا رحمت ہی رحمت ہے، صدا رحمت ہی رحمت ہے، عنایت ہے، ارے تمہارے نام کی برکت، تمہارے نام کی برکت سے میرے گھر میں برکت ہے، تمہارے نام کی برکت، تمہارے نام کی برکت سے میرے گھر میں برکت ہے، تمہارے نام کی برکت. اب ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں، کہ تمہارے نام کی برکت سے میرے گھر میں برکت ہے، تمہارے نام کی برکت. اب تمامی علماء کرام کے حوالے سے ایک اچھا شعر منقبت کا آپ حضرات کی خدمت میں پہنچانا چاہتا ہوں، سماعت فرمائے. اگر آپ حضرات سپورٹ کریں گے تو اشعار آگے پڑھاؤں گا، ورنہ یہیں رک جاؤں گا. ہاں میں حاضر کر رہا ہوں، مسکراتے کہیں سبحان اللہ، لگے کہ آپ حضرات سننے کے لیے بیٹھے ہیں، مسکرائے اور بولے لگا کے سبحان اللہ. کہ فنا کیا ہے بقا کیا ہے، فنا کیا ہے بقا کیا ہے، اگر پوچھو گے صابر سے، فنا کیا ہے بقا کیا ہے، فنا کیا ہے بقا کیا ہے، صابر سے تو جنازہ پڑھ کے سمجھائیں، جنازہ پڑھ کے سمجھائیں کہ کیا شان ولایت ہے، جنازہ پڑھ کے سمجھائیں، جنازہ پڑھ کے سمجھائیں کہ کیا شان ولایت ہے، جنازہ پڑھ کے سمجھائیں گے. کیا ہوا؟
ماشاءاللہ دیکھیے عزیز ملت صاحب تشریف لا رہے ہیں، ادب کے ساتھ سارے لوگ ادھر آ جائیے، دیکھیے اتنی بڑی ہستی کو اگر آپ نے بلایا ہے تو احترام کیجیے جناب، ارے آئیے آپ حضرات ادھر مجمع میں سمٹ کر آئیے، راستہ چھوڑ دیجیے، سارے لوگ کھڑے ہو جائیے اور عزیز ملت کا استقبال کیجیے، سبحان اللہ، آئیے سمٹ کے آئیے، مطلب آپ اس مجمع کو سجا، اس محفل کو آپ حضرات سجانے مدد کریں اور سمٹ جائیں، بہت بڑی ہستی تشریف لا رہی ہے الحمدللہ، جس ملت تشریف لا رہے ہیں احترام کریں، ان کا ادب کریں، اور جو لوگ دیوار کے سائے میں پناہ لیے ہوئے ہیں ان سے بھی گزارش ہے تشریف لائے، اور حافظ قرآن کے سر پر اقتاز زمین رکھا جائے گا، یہ بھی منظر دیکھیے، حافظ شمیم صاحب نے آپ سے کہا تھا اے لوگوں آپ مجھے دھیان دو ہم حافظ قرآن دیں گے، سبحان اللہ، کہا ہوگا آپ سے آپ ہمیں دھیان دو ہم حافظ قرآن دے رہے ہیں، آپ نے دھیان دیا ہم حافظ شریف صاحب دو دو حافظ قرآن دے رہے ہیں، سبحان اللہ، عزیز ملت تشریف لا رہے ہیں، ان کے ہاتھوں سے تازے دستار حفظ کا تازے فرمی رکھا جائے گا الحمدللہ، جو لوگ سڑک پر ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ نئی عزیز ملت سے پیار ہے آپ کو تو ان کی محبت میں ان کی عقیدت میں آپ مجموعے میں تشریف لگے، محفل میں تشریف لے سڑک چھوڑ دیجیے، نعرہ لگائیے نعرے حضور حافظ ملت، حضور سراج ملت، حضور امام ملت، حضور عزیز ملت، حضور عزیز ملت، حضور عزیز ملت، حضور عزیز ملت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، عظمت مصطفیٰ کانفرنس، مدرسہ اہل سنت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جہاں ہے وہی ادب سے بیٹھ جائیے، اور یاد رہے کوئی بھی سڑک پر کھڑا نہ رہے، ادب کے ساتھ تیرے تری تر کے چہرے کی زیارت فرمائیے، الحمدللہ آپ نے بلایا ہے تو ان کا استقبال کیجیے، احترام کیجیے، اور احترام کا تقاضا یہ ہے کہ جو ادھر ادھر کھڑے ہیں سارے لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ حضرت کی محبت میں آئیے اور سمجھ کر بیٹھ جائیے، دیکھیے ادھر سے پڑھے لکھے ہاتھ وہ قرآن بھی کھڑے ہیں، مسلمانوں آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ دیکھیے آپ سے میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ سمجھدار ہیں، آپ خود بیٹھیں اور لوگوں کو بیٹھائیں، بابو وہی پر بیٹھ جائیے، آئیے سمٹ کر بیٹھ جائیے، بہت اب وہ نظارہ آپ دیکھیں گے کہ دو دو حافظ کرام کے سر پر تازے زری رکھا جائے گا، ادب سے سارے لوگ بیٹھ جائیے، ماشاء اللہ آپ سمٹ کر بیٹھ گئے، اچھا لگا، اور پھر کلام پیش کرنے کے لیے اختر پروا صاحب مائک پر، سبحان اللہ، درود پاک پڑھنے آپ حضرات پڑھیں، اللہم صل علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد بارک وسلم، صلواتوں و سلام علیک یا رسول اللہ، صلواتوں و سلام علیک یا نبی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ہاں میں حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرما لیں، اور ایک اعلان بھی سماعت فرما لیں کہ اکرام ساؤنڈ کے حوالے سے جتنا بھی پی اے پروگرام جو چل رہا ہے یہ یوٹیوب پہ ڈالا جائے گا، نیٹ کے ذریعے آپ حضرات اسے اس پروگرام کو سن سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں، اور آڈیو ابھی آپ چاہیں تو لے بھی سکتے ہیں پروگرام کے بعد، سماعت فرمائیں، کہ صدا رحمت ہی رحمت ہے، عنایت ہی عنایت ہے، صدا رحمت ہی رحمت ہے، عنایت ہی عنایت ہے، صدا رحمت ہی رحمت ہے، بہت ہی تیزی کے ساتھ یہ شعر سنیں، کہ یہی او سر زمین ہند ہے آدم جہاں آئے، ہر یہی او سر زمین ہند ہے آدم جہاں آئے، یہی او سر زمین ہند ہے، یہی او سر زمین ہند ہے،
جہاں آئے یہ میرے پاک کا گھر ہے یہ میرے پاک کا گھر ہے یہ آدم کی وراثت ہے یہ میرے پاک کا گھر ہے یہ آدم کی وراثت ہے یہ میرے پاک کا گھر ہے ہمارے دین کے دشمن ہمارے دین کے دشمن بہر صورت سمجھتے ہیں ہمارے دین کے دشمن ہمارے دین کے دشمن سمجھتے ہیں کیا کہ کسی کے پاپ کا یہ گھر کسی کے پاپ کا یہ گھر نہیں خواجہ کا بھارت ہے کسی کے پاپ کا یہ گھر نہیں خواجہ کسی کے پاپ کا یہ حضرات اشعار بہت ہیں لیکن مجھے وقت کو بھی دیکھنا ہے اور اپنی اوقات کو بھی دیکھنا ہے میں مقطع حضرات کے حوالے کرتا ہوں پیر طریقت رہبر شریعت فقیر عزیز ملت تشریف فرما ہے انہی بزرگوں کے حوالے سے مقطع اختر پرواز آپ حضرات کی خدمت میں پہنچانا چاہتا ہے سماعت فرما لیں کہ تمہارے ہاتھ پہ کیا بک گیا قسمت چمک اٹھی تمہارے ہاتھ پہ کیا بک گیا تمہارے ہاتھ پہ کیا بک گیا مدھ چمکی ہے پرواز جو کچھ بھی ہے پرواز جو کچھ بھی تمہاری ہی بدولت ہے پرواز جو کچھ بھی تمہاری ہی بدولت ہے پرواز جو کچھ بھی